ہمیں سخت تشویش ہے اور کہ یہ جو لاپتہ افراد کا مسئلہ ہے یہ اسی طرح سے یہ ملک کے دیگر علاقوں میں بھی پھیلا ہے, اور آپ کو یہ اطلاعات ملیں گی کہ ملک کے دیگر علاقوں میں, اب تو پورے ملک میں یہ مسئلہ ایک سنگین صورت اس نے اختیار کی ہے, مگر بلوچستان کا مسئلہ اسی طرح سے موجود ہے. اور جب کچھ لوگ بازیاب ہوتے ہیں تو سننے میں آتا ہے کہ کچھ لوگ بازیاب ہوئے تو ان سے زیادہ لوگ لاپتہ ہو گئے, تو یہ ایک ہم سمجھتے ہیں کہ اس کی فوری طور پر اس کا تدارک کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر ریاست یہ سمجھتی ہے یا ریاست کے ادارے یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسی سرگرمیوں میں ملوث ہیں تو وہ منظر عام پر لائیں اور شواہد پیش کریں, اور ایک عدالت میں جو ایک فیئر ٹرائل کا پروسیس ہوتا ہے وہ کیا جائے. یہ ایک بہت ہی غیر انسانی طریقہ ہے خاندانوں کے لیے بھی اور سماج کے لیے بھی, کیونکہ اس کے نتیجے میں ایک بہت متشدد منقسم اور غیر صحت مند سماج جو ہے اور عدم رواداری پر مبنی ایک سماج جو ہے وہ تشکیل پا رہا ہے.